अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे ने अपने आप को घेरा हुआ है और पेशावर का धमाका करके बिलावल भुट्टो से स्क्रीन छीनने की कोशिश की गई। देखते हैं अब वो कोशिश कितनी कामयाब होती है, क्योंकि एक भरपूर मुअस्सर शो लेके वो रहीम यार खां से मुल्तान की तरफ चले हुए थे जिस वक्त मैं ये आपसे मुखातब हूँ। अब वो छीन पाते हैं या नहीं छीन पाते ये अलग बात है, लेकिन उनसे स्क्रीन छीनने की कोशिश की गई। मौलाना फजलुर रहमान दुल्ला हैं, क्योंकि जनाब नवाज शरीफ साहब ने उन्हें फ़ैसलों का अख्तियार दे दिया है कि वो सियासी जोड़ तोड़ के लिए जो फ़ैसले करना चाहें मुकामी तौर पे कर लें। अगरचे मौलाना जो हैं वो हर फैसला करने से पहले फ़िज़िकली जाते हैं आसफ़ अली ज़रदारी साहब के पास, या इंतहाई खुफिया तरीके से जनाब नवाज शरीफ साहब को फ़ोन करते या करवाते हैं, लेकिन उन्हें फुल अख्तियार हासिल है। और मौलाना शदीद गुस्से में, ठीक है, और वो इस शदीद गुस्से के अंदर बार बार कहते हैं चलो ना इन्होंने ये वाली सूरत हाल है। हमें एक पार्टी ने बताई है, चलो मेरे नाल मेरे साथ चले, मैं इनकी माँ को, इस तरह की सूरत हाल है मौलाना दी। मौलाना जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो गुस्से से कांप रहे हैं। उनका बस नहीं चलता कि वो जनाब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो है जो नो कॉन्फिडेंस है, जिसने बुनियादी तौर पे जनाब इमरान खान साहब का वो जो टेंपल है वो जो है वो ढा देना है, वो जो पगोडा है उन्होंने अपनी इबादत के लिए तमीर करवाया हुआ है सियासत के अंदर, वो ढाना है। और मौलाना जो हैं चूँकि उन्हें इमरान खान समेत उनकी पार्टी के हर कारकुन, हर लपाड़े की तरफ से गाली बकी गई है, और उन्होंने या उनके जो फॉलोअर्स हैं उन्होंने अभी तक इसका जवाब नहीं दिया, तो मौलाना को इस बात के ऊपर गुस्सा बहुत है। और गुस्सा उनका जायज़ भी है, क्योंकि हर दफ़ा अंदर घुस के माफ़ी मांग लेना और हर फोरम के ऊपर खड़े होके ह्यूमिलिएट करना, उनके ऊपर गालियां बकना, उनको उल्टे सीधे नामों से पुकारना, ये वतीरा रहा है जनाब महात्मा खान का गुज़िश्ता कम अज़ कम 7 से 8 साल, नहीं सर तो 10 साल हो गए, आओ गुज़िश्ता एक दिहाई से ये वतीरा चला आ रहा है। तो वो जितने भी गंद मुंह से निकाले थे, और वो मैं देख रहा था, वो खातून जो है ना, वो मेरा मतलब है कि वो हैं वो वाली खातून जो हैं वो फरमा रही थी कि हमें तो नौज़ बिल्ला मिन ज़ालिक नकले कुफर ना बाशद, नकले कुफर ना बाशद, ठीक है। वो खातून फरमा रही थी कि हमें तो खुदा भी नहीं रोक सकता, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। मैंने 2 दफ़ा कहा है कि नकले कुफर ना बाशद। उन्होंने कहा हमारी ज़ुबान को तो खुदा भी नहीं रोक सकता। ये एक टीवी के प्रोग्राम में कहा, क्लिप घूम रहा है, अब मैं क्या कह सकता हूँ, मुकर नहीं सकती वो आप खातून इससे। मैं उनकी निशानदेही पहले अपने एक व्लॉग के अंदर करके तो आज की डेट तक गालियां खा रहा हूँ, लेकिन निशानदेही करता रहूँगा। आप बेफिक्र हो जाए खातून, आप भले MNA छोड़ के प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी हो जाए, खाकसार जो है वो आपके इन बदअमालियों की निशानदेही फरमाता रहेगा, ठीक है। और आपके जो पेड ट्रोल है ना, जिनकी जो है वो अभी तक नामालूम है, वो जो है वो जो मर्जी कहते रहे, लेकिन सियासत का सीन पक गया। और सियासत का सीन पकने के बाद जो हुआ करता है वो हो गया है, और वो ये हुआ है कि इस तरह के मौक़े के ऊपर जनाब शहबाज शरीफ साहब जो है ना वो बीमार हो गए हैं 2-3 दिन के लिए, और तमाम सियासी सरगर्मियों में उन्होंने वक्फा दे दिया। शहबाज शरीफ साहब पहले भी इस तरह के मौके के ऊपर जो हैं वो बीमार हो जाया करते हैं, इधर उधर हो जाते हैं, उनकी नज़रें इधर उधर देखना शुरू कर देती हैं। पैन सामने देखो, नहीं ठीक है, तो वो फिर वो हो जाया करते हैं। तो वो भी 2-3 दिन के लिए बीमार हुए हैं। तो हम जैसों का जो खदशा है, मैं तो इस बात का हामी हूँ कि ये सब टोपी ड्रामा है, और नवाज शरीफ को घेरने की एक कोशिश हो रही है कि हम सब तो इतने बेइज्जत हो गए हैं, एक में इज्जत बचा के बैठा है भाई, हम सब ने तो एक दूसरे की बरहनगी के अंदर इजाफा कर दिया है। तो ये नवाज शरीफ किस तरह चुप करके रिस्पेक्टेबल होकर बैठा हुआ है, इनको भी बेनकाब किया जाए या इनको भी बरहना किया जाए। तो इस काम के लिए जनाब नवाज शरीफ साहब जो हैं, देखें
بات یہ ہے کہ اگر نواز شریف صاحب جو ہیں اگر وہ فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے ہوتے تو پھر مریم کا ٹویٹر ہینڈل جو ہے وہ خاموش نہ ہوتا. وہ بلوچستان کے طلباء کے لیے وہ بھی کرنا چاہیے, وہ بھی بہت ضروری ہے, وہ بھی ایک جسٹ کاز ہے. صرف بلوچستان کے طلباء کے لیے یا یوکرین میں پھنسے پاکستانی طلباء کے لیے تو ٹویٹ نہ کر رہا ہوتا, وہ پھر سیاسی حالات کے اوپر بھی تبصرہ کر رہا ہوتا. تو مریم نواز شریف صاحبہ کا خاموش ہونے کا مطلب یہ ہے کہ مریم نواز شریف کے اندر ٹھیک ہے, اگر آپ کا اس کے بغیر چارہ نہیں ہے تو کر لیں, آپ کی مرضی ہے, ٹھیک ہے, یہ ان کا ایک ٹپیکل سٹائل ہے, ٹھیک ہے پھر کر لیں. ہاں لیکن ہوتا اس میں یہ ہے کہ وہ خود اس پہ راضی نہیں ہوتے. لیکن بہرحال اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب فرنٹ سے لیڈ کر رہے ہیں, اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کو خدشہ ہے کہ آصف علی زرداری پھر جناب پیچھے سے دوڑ لگا دیں گے, ہماری پیٹھ کے اندر چھڑا گھونپیں گے, اپنا ہائپ بنائیں گے, اپنا سودا بیچیں گے اور اپنے کیس وغیرہ کلوز کروا کے اور ہماری چھاپڑی الٹا کے چلے جائیں گے. لیکن بہرحال مولانا کا یہ خیال ہے کہ وہ تو چلے جائیں گے, پھر ہم نہیں جائیں گے, ٹھیک ہے. اور جو ہے وہ پیپلز پارٹی جو ہے, بہرحال پیپلز پارٹی کا یہ ارادہ نہیں رکھتا بھاگنے کا. وہ تو کہتے ہیں کہ ہم ڈی چوک کے اندر جا کے ان کو گھیریں گے, اور جب ہم ڈی چوک کے اندر قیام ہوں گے تو اس وقت جو شکاری ہوگا اس کا شکار کرے گا. شیر پیچھے بیٹھا ہوگا, وہ باقیوں کو کہے گا کہ اس کا شکار کرو, تو پھر اس وقت شکار ہو رہا ہوگا. تو ابھی 4 دن رہ گئے ان کے تقریباً, اگر ہم دیکھیں تو اسلام آباد پہنچنے میں 4 دن باقی ہیں. تو اس کے سچویشن جو ہے وہ دن بدن آ رہی ہے, لیکن ساتھ میں اس وقت وہ ان کے لیگل بھی ہیں. میں اپنی بات پہ قائم ہوں, اگر میری بات درست نہ ہوئی تو میں آپ سے معذرت طلب کر لوں گا, لیکن میرا نقطہ نظر وہی ہے کہ بنیادی طور پہ یہ جو ہیں یہ ایک توجہ ہٹاؤ مہم ہے. اہم معاملات سے قوم کی توجہ ہٹانا مقصود ہے, کیونکہ IMF والے پیکج کی اپروول کے بعد قوم کے اوپر جو بوجھ آنا ہے, اس کے بعد جو چیخیں بلند ہونی ہیں, ان سے توجہ ہٹانے کے لیے, اور جو اس وقت لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, بھوکے مر رہے ہیں, روزگار گنوا رہے ہیں, پولیس کے ہاتھوں ذلیل ہو رہے ہیں, جن کے مکانوں پہ قبضے ہو رہے ہیں, جو تقرریوں کے لیے اتنے لمبے لمبے پیسے بزدار نامی بدماشوں کو دے رہے ہیں, اور وہ ان تمام کی جو مزریز ہیں, ان تمام کی جو مصیبتیں ہیں, اور جو یہ پیسے دے کے تقرر کرواتے ہیں, وہ آگے عوام کی زندگی کس طرح جیرن بنا رہے ہیں, ان تمام چیزوں سے توجہ ہٹانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس طرح کی کوئی پولیٹیکل گیمک کیا جائے. یہ بھی پولیٹیکل گیمک جو ہے یہ لوگوں کو اس نظام کے اوپر, اس ریاست کے اوپر ان کا اعتبار جو ہے وہ بحال کرتی ہے نا. لوگ پھر اس انتظار میں لگ جاتے ہیں کہ یار یہ اس کی چھٹی ہونے والی ہے, یہ دفعہ ہو جائے گا تو اس کے بعد جو نئے آنے والے ہوں گے وہ عوام کی زندگی میں بہتری لائیں گے. حالانکہ نئے آنے والے بہتری نہیں لاتے, وہ آتے ہی کیا کرتے ہیں کہ زیادہ سارا اضافہ کر دیتے ہیں تاکہ اگلے کو سال, 1.5 سال, 2 سال جو ہے وہ چیزوں کے اندر نارمل روٹین کے اضافے ہوں, کوئی زیادہ لمبا چوڑا اضافہ نہ کرنا پڑے. انہوں نے تو حد ہی مکا دی نا, انہوں نے آتے ہی زیادہ سارا اضافہ کیا اور پھر ہر 2 مہینے بعد زیادہ سارا اضافہ کیا. ان کے خیال میں یہ بہترین اکنامک پالیسی تھی. خیر وہ جھوٹ بولنے پہ لگے ہوئے ہیں. مزمل اسلم صاحب, مزمل اسلم جیسے جو کرائے کے ترجمان ہیں, ٹٹو ہیں, ان کی ایک تمام ٹیم وہ جھوٹ بکنے کے اوپر لگی ہوئی ہے. اور خاص طور پہ یہ جو اوورسیز یوتھڑے ہیں اور یوتھیے ہیں, ان کو جو ہے وہ مطلب کہ اس میں جھونک دیا گیا ہے اس جنگ کے اندر, اور جس کے نتیجے کے اندر ایک جھوٹ کا تومار ہے جو کہ اذہان کو مسموم کیے جا رہا ہے. لیکن اس میں مثبت بات یہ ہے, مثبت رپورٹنگ بھی کر لیں, مثبت بات یہ ہے کہ پہلے جس طرح لوگ ان کی باتوں کے اوپر یقین کرتے تھے, ان کے چند ایک مجہول القوم الجاہلیہ للعقل المحدود, ان کے علاوہ یا کوئی بندہ اپنے ارد گرد کے ماحول سے آئسولیٹڈ ہو کے رہ رہا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی ان کی بات کے اوپر یقین نہیں کر رہا. ایک تو ان کی اپنی کریڈیبلٹی کی یہ بات ہو گئی, اور دوسری سائڈ پہ یہ ہے کہ جو کاؤنٹر نریٹو تھے, جو ان کے جواب کے اندر یا ان کو بے نقاب کرنے کے اندر یا ان کو جھوٹا ثابت کرنے کے اندر جو آوازیں اٹھا کرتی تھیں, جو کہتی تھی کہ جھوٹ پہ بول دینا,
یہ جھوٹے ہیں، یہ کاذب ہیں، یہ لائر ہیں، وہ آوازیں اور پورے ڈاکومنٹری ایویڈنس کے ساتھ ثابت کرتی تھیں کہ یہ ورلڈ بینک کہہ رہا ہے کہ اوے تم 4% جی ڈی پی گروتھ ریٹ کراس کر ہی نہیں سکتے کسی بھی طریقے سے، لیکن یہ ضد کیے جا رہے ہیں کہ ہم 4.6 پہ کلوز کریں گے۔ 5.4 سے چلنے والا ان کا جنازہ جو ہے، ان جنازوں کا جو جنازہ ہے وہ 4.6 تک ان کا اپنے منہ سے کلیم آ گیا، اور ورلڈ بینک نے کہا ہے کہ آپ کا جی ڈی پی گروتھ ریٹ 4% سے اوپر جا ہی نہیں سکتا، 3.4% ہو جائے تو بڑی بات ہوگی، یعنی کہ 3.5% بھی نہیں ہو سکتا۔ اور ان جھوٹوں اور کاذبین کو بے نقاب کرنے والی جو آوازیں ہیں اب ان کو بھی سنا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بس یہی تھا، میں نے کہا کہ آپ کی خدمت میں جو اس وقت سیاسی صورتحال ہے اس کا تجزیہ پیش کیا جائے، بات کی جائے، اور اس کے بعد جو ہے پھر اس کو ہم اگلے ولاگ میں آپ کو فردر ڈیٹیل بتائیں گے۔ اللہ آپ کو ثانیہ عطا کرے اور ثانیہ خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔